अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। कुछ तज्जिया भी आपके सामने रखेंगे स्पेशल। और जो आईनी तरमीम हो चुकी है, इसके बाद अब कितना बदला है पाकिस्तान और क्या तब्दीलियां आ जाएंगी, क्या कुछ होने जा रहा है, इसके ऊपर तफसीली बात करेंगे। और पीटीआई के अंदर से कुछ लोग जो हैं वो एक्सपोज हुए हैं, ख़ासतौर पर ज़ैन कुरैशी साहब के हवाले से काफ़ी बड़ा झटका लगा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को भी, और बहुत से इवन सहाफ़ी भी बिल्कुल इस सारे मामले से लाइल थे। तो जिस तरीके से ज़ैन कुरैशी साहब के हवाले से ये खबर आई कि वो भी हुकूमत के साथ जा मिले हैं, तो इसने सबको काफ़ी हैरान किया। लेकिन बहरहाल ये सारी चीज़ें हुई। अब आज के रोज़ सलमान अकरम राजा साहब की एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस, हामिद खान साहब की अहम प्रेस टॉक, और इसके साथ साथ कुछ दीगर अहम चीज़ें जो होने जा रही हैं उसके ऊपर बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात का आगाज़ यहीं से करेंगे। कौमी असम्बली से भी रात गए आईनी तरामीम मंजूर हो गई और तहरीक इंसाफ के 5 मुनहरिफ MNAs ने यहाँ पर वोट डाला। इनमें से आप 2 के बारे में कह सकते हैं कि ये आज़ाद हैसियत में जीते, लेकिन बाकी जो 3 थे वो बहरहाल इमरान खान के नाम पर उनके टिकट पर जीते। जो आज़ाद हैसियत में भी जीते वो थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही, लेकिन जैसे टिकट नहीं मिलता तो एक अंदरूनी सियासी इख्तलाफ बन जाता है और कोई शख्स अपने ही किसी पार्टी मेंबर के अगेंस्ट खड़ा हो जाता है, तो इस तरह से वोट डिवाइड भी हो जाता है। तो ये ऐसी ही कुछ सूरत हाल थी जैसे कि इसके जो ख़ास तौर पर मुबारक ज़ेब के हवाले से पेश आई। तो ये सारी सूरत हाल थी। लेकिन बहरहाल वजह जो कोई भी हो, कोई बाद में शामिल हुआ हो या कोई पहले शामिल हुआ हो, ये कहीं ना कहीं पहले कहीं पीटीआई के साथ वाबस्ता लोग ही थे, और अभी भी यानी कि आईनी तरमीम से पहले तक भी ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उठते बैठते थे और अपनी वफादारी का यकीन भी दिलाते थे। तो बहरहाल ये 5 लोगों ने दिया है वोट और उसके बाद आईनी तरमीम मंजूर हो गई। जो कौमी असम्बली में खिताबात थे, अगर आप सुने तो आप कह सकते हैं कि उमर अयूब साहब की तकरीर, बैरिस्टर गौहर साहब की बड़ी अग्रेसिव तकरीर। तो बैरिस्टर गौहर ने तो कुछ ख़ास तौर पर पढ़े लिखे तरीके से बड़े निकात भी रखे सामने के कमेटी में जो मुसवदा पास हुआ वो कुछ और था, जो पास अब मंजूर हुआ है वो कोई और मुसवदा है। उन्होंने ये भी बताया कि किस तरह ये जो तरामीम हैं ये बिल्कुल गैर आइनी है क्योंकि हाउस कंप्लीट नहीं है। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने कानूनी निकात पर भी बात की। उमर अयूब साहब ने सियासी दलाइल और फिर जो एक इस्टेब्लिशमेंट को भी जिस तरह से आप कह लें कि थोड़ा सा टफ टाइम देते हुए उनको भी काफ़ी अपनी तकरीर में रगड़ा। मियाँ साहब जो हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब, उन्होंने सिर्फ चंद अशार पर ही इक्तफा किया। पता नहीं वो किस बात पे इतने दुखी रहते हैं। वैसे हर चीज़ उन्हें मिल गई, उनके मुकदमात ख़त्म हो गए, बग़ैर जीते उनको सीट मिल गई, बग़ैर मैंडेट के उनको हुकूमत मिल गई, भाई भी वज़ीर आज़म बन गया, वज़ीर आला बन गई बेटी। फिर भी उनका दुख है कि वो ख़त्म ही नहीं होता। वो आज भी बस यही कहते नज़र आते हैं कि उन्हें सच्चा प्यार नहीं मिला। तो बस वो उनको सच्चा प्यार पता नहीं कब मिलेगा। सब कुछ उनके पास है लेकिन इसके बावजूद रोना धोना जो है उनका जारी रहता है। तो इसी तरह के दुखी अशार थे उनके। और फिर जो तकरीर थी ख्वाजा आसिफ की, वो बड़ी जहरीली किस्म की तकरीर थी। उन्होंने काफ़ी फैक्ट्स के खिलाफ जाकर बातें भी की, लेकिन बहरहाल PMLN के हिसाब से उनकी तकरीर बड़ी अग्रेसिव थी और उन्होंने बड़ा PTI को वहाँ पर टफ टाइम दिया। तो बहरहाल ये सारा कुछ हुआ। जजों को खूब रगड़ा लगाया गया, खूब बेइज्जती हुई अदलिया की, और साथ ही साथ जजेस के पर भी कुतर दिए गए। और ये अब आज के एक्सप्रेस ट्रिब्यून की मैं हेडलाइन देख रही थी तो उन्होंने भी यही हेडलाइन बनाई कि जो अदलिया के पर हैं वो काट दिए गए हैं। तो बहरहाल जो इनका मकसद था वो अचीव कर लिया गया। लेकिन अगर आप इसको थोड़ा सा एक मैं छोटा सा इसका एक जायज़ा अगर आपके सामने रखूं तो पिछले 20 दिन ये 20 दिन बड़े इंपॉर्टेंट रहे हैं। आपको पता है कि कोई नई तैनाती हुई थी और इस तैनाती के बाद खातिर खा आप कह सकते हैं कि इस पूरे रजीम को, इस पूरे सेटअप को कामयाबियां मिली हैं। पहली चीज़ तो ये मिली कि जो 4 अक्टूबर का एहतजाज था, एक बड़ा एहतजाज था और बड़ी कामयाबी से जारी था, लेकिन उसको बड़े तरीके से डिफ्यूज़ कर दिया गया। वो एहतजाज नाकाम बना दिया गया। और इतना ही नहीं बल्कि उस एहतजाज को लीड करने वाले अली अमीन गंडापुर, जो कंटिन्यूसली मुख्तलिफ एहतजाजों को लीड भी कर रहे थे, एक होप बने हुए थे, कारकुनों की हीरो बने हुए थे और मज़ामत का इस्तारा बने हुए थे, तो उनको भी बड़े तरीके के साथ बिल्कुल अच्छा बच्चा बनाकर चुप करके खामोशी के साथ एक साइड पे बिठा दिया गया है। और अब आपको वो कहीं किसी जगह पे जो कौमी मंजरनामा है उस पर फिलहाल नज़र नहीं आ रहे। तो ये एक उनकी पहली कामयाबी थी। दूसरी कामयाबी कि ये करके एहतजाज को डिफ्यूज़ करा के उन्होंने बड़ी कामयाबी के साथ PTI लीडरशिप और PTI कारकुनों के दरमियान एक खला डाल दी
اور ایک ایسے اختلافات کا سلسلہ شروع ہو گیا جو ابھی تک جاری ہے اور اس میں مزید اضافہ ہی ہو رہا ہے. تو اس کی وجہ سے کارکنوں کے حوصلے بھی پست ہوئے ہیں, احتجاج کا مومنٹم بھی ختم ہو گیا اور اس کے ساتھ ساتھ بالکل ایک مایوسی کی کیفیت جو تھی وہ پھیل گئی. تیسری جو انہوں نے کامیابی حاصل کی وہ یہ کہ بڑی کامیابی کے ساتھ عمران خان صاحب سے بالکل رابطہ منقطع کر دیا بیرونی دنیا کا. عمران خان صاحب کو اس سے ایک علیحدہ اذیت دی انہوں نے کہ بالکل ان کو آئسولیشن میں چلے گئے وہ, اور جو باہر لوگ تھے وہ علیحدہ اس سے تنگ ہوئے کیونکہ وہ بالکل کلیو لیس ہو گئے. قیادت کی ملاقات نہیں ہو رہی, اب انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ انہوں نے کیا سٹیپس لینے ہیں, کیا ہو رہا ہے, کس طرح سے ہو رہا ہے, اس لیے وہ بالکل ہیلپ لیس نظر آ رہے ہیں. تو یہ عمران خان صاحب سے یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنٹرول ٹاور سے جو رابطہ منقطع کیا گیا یہ ان کی ایک بڑی کامیابی تھی اور اس کا انہیں بڑا سیر حاصل فائدہ بھی ہوا ہے. چوتھی جو کامیابی ہوئی ہے وہ یقینی طور پر یہ آئینی ترمیم تھی جس کو پہلے سپٹمبر میں بھی منظور کرانے کی کوشش کی گئی تھی لیکن اس وقت ناکامی ہوئی تھی. لیکن اب بڑی طریقے کے ساتھ ایون مولانا کو بھی راضی کر کے اور لوگوں کو بھی اٹھا کے یا جو بھی لالچ دے کر جس طرح بھی ساتھ ملا کر تو بہرحال یہ ترامیم بھی وہ کروانے میں کامیاب ہو گئے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو پچھلے 21 دن ہیں یہ خاصے اس رجیم کے لیے کافی چینج لے کے آئے ہیں اور ان کو کافی اس میں کامیابیاں ملی ہیں. تو ایک تو یہ اس حوالے سے تجزیہ ہو گیا. اب آ جاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر کون کون سے لوگ تھے جو وفادار نہیں تھے, زین قریشی کے ساتھ کیا معاملہ ہوا. تو دیکھیے سب سے زیادہ شاکنگ جو میرا خیال ہے اگر کوئی چیز تھی تو وہ زین قریشی کا حکومت کے ساتھ معاملات طے ہونے کی خبر تھی. اور رات گئے جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا اس دوران زین قریشی کے حوالے سے متضاد قسم کی خبریں رپورٹ ہوتی رہی. کچھ رپورٹرز کہہ رہے تھے کہ وہ لابی میں موجود ہیں لیکن ایوان کے اندر نہیں آئے, ووٹ نہیں کر رہے, لیکن کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ انہیں ہم نے لابی میں ہی نہیں دیکھا. بہرحال وہ قومی اسمبلی میں موجود تھے یا نہیں تھے اس بات سے قطع نظر, لیکن یہ بات اپنی جگہ حقیقت ہے کہ 4 دن سے زین قریشی صاحب سے رابطے منقطع تھے اور قیادت بھی یہ کہہ رہی تھی کہ ان کا کوئی رابطہ نہیں ہوا. فیملی ممبرز نے بھی یہی بتایا. مہر بانو قریشی کا بھی جو آخری ٹویٹ آیا تو انہوں نے یہی کہا کہ 4 دن سے رابطہ نہیں ہے. پہلے تو ہم یہی سمجھے کہ وہ خود ہی روپوش ہیں اور اپنے آپ کو انہوں نے کسی محفوظ مقام پر رکھا ہوا ہے, لیکن اب جب بالکل آخری دن بھی ہماری کوشش کے باوجود ان سے بات نہیں ہو سکی تو اب ہمیں بھی تشویش ہے کہ وہ کہاں ہیں. اور اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ جی آئینی ترمیم پاس ہوئی اور اس آئینی ترمیم کے پہلے ہی یہ باتیں آنا شروع ہو گئی تھی کہ زین قریشی بھی ان لوگوں میں شامل ہیں جو حکومت کے حق میں ووٹ دیں گے. کچھ لوگ تو یہ تک کہنے لگ گئے کہ پی ٹی آئی میں ایک فارورڈ بلاک بننے لگا ہے اور اس فارورڈ بلاک کو بھی ممکنہ طور پر زین قریشی لیڈ کر سکتے ہیں. تو یہ ساری باتیں بھی آنے لگیں, لیکن دیکھنا یہ تھا کہ پہلے آئینی ترمیم ہو جاتی اور یہ دیکھا جاتا کہ اس میں کون کون سے لوگ استعمال ہوئے ہیں. تو ہم نے دیکھا کہ ان میں تو بہرحال زین قریشی شامل نہیں تھے جنہوں نے ووٹ نہیں کیا, لیکن اس بات کی تصدیق ان کے پی ٹی آئی کے بہت سے لوگ کر رہے ہیں کہ زین قریشی صاحب ریزرو کے طور پر بیک اینڈ پر موجود تھے. اگر ضرورت پڑتی تو اس صورت میں زین قریشی بھی آ کے ووٹ ڈال جاتے. اور اس کی جو زیادہ ایک اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ترمیم ہونے کے ٹھیک چند منٹ بعد زین قریشی صاحب کی ایک ویڈیو پوسٹ ہوتی ہے, وضاحتی ویڈیو, اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ اوہو جی مجھے تو اچانک پتا چلا, پی ٹی وی دیکھ رہا تھا میں کہ جی میرے بارے میں اس قسم کا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, تو بھئی ایسی کوئی بات نہیں ہے, میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں اور جو ہے میں بالکل وفاداری سے ان کے ساتھ کھڑا ہوں, میں غداری نہیں کر سکتا, اور پھر اپنی خاندان کی انہوں نے کافی ساری قربانیاں بھی گنوائیں. تو یہ سب ہوا. اب اس ویڈیو کو اگر آپ دیکھیں تو بڑے مزے کی بات یہ ہے کہ فرحان ورک صاحب جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ کافی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں جو دوسری سائڈ سے ہیں, اور ان کے اکاؤنٹ سے وہ پہلے پوسٹ ہوتی ہے ویڈیو, زین قریشی کے اپنے اکاؤنٹ سے بعد میں پوسٹ ہوتی ہے. تو یہ بھی حیرانی کی بات ہے کہ اگر زین قریشی کسی محفوظ مقام پر خود ہی چھپے ہوئے تھے تو آئینی ترمیم سے عین وقت پہلے بھی وہ سامنے آ سکتے تھے اور اپنی قیادت کے ساتھ جا کے بیٹھ سکتے تھے. کیوں اس وقت تک بھی وہ سامنے نہیں آئے؟ اس وقت تو بالکل اینڈ ٹائم پہ تو کوئی نہیں انہیں اغوا کر سکتا تھا. دوسری بات یہ کہ چلیے آپ سامنے نہیں آئے, آ کے قیادت سے نہیں ملے, تو آپ جیسے اب آپ نے ایک ویڈیو جاری کی, آپ نے پہلے کیوں نہیں ایسی ویڈیو جاری کر دی؟ آپ انتظار کر رہے تھے کہ پہلے آئینی ترمیم ہو جائے اور پھر آپ یہ ویڈیو جاری کریں. پھر یہ ویڈیو پہلے کسی اور اکاؤنٹ سے کیسے پوسٹ ہو گئی, آپ کے اکاؤنٹ سے کیسے پوسٹ نہیں ہوئی؟ تو یہ تینوں سوال ایسے ہیں جو اپنی جگہ کھڑے ہیں, لیکن میں ان تینوں سوالوں کو اٹھا کے ایک طرف رکھ دیتی ہوں. میں زیادہ بلیو کرتی ہوں کہ جو بندہ بول رہا ہے اس کی باڈی لینگویج, اس کی آنکھیں, اس کی جو تمام ایک بدن بولی ہے وہ اس کی گفتگو کا ساتھ دے رہی ہے یا نہیں دے رہی.
میرے لیے یہ بلیو کرنا بہت مشکل تھا کہ زین قریشی اس طریقے سے کر سکتے ہیں، کیونکہ بظاہر اس کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی. باپ آپ کا 1.5 سال سے جیل میں ہو اور آپ اس طرح سے کوئی غداری کریں یا کوئی ایسا اپنے اوپر کلنک کا ٹیکا لگائیں، یہ بات کچھ ہضم ہی نہیں ہو رہی تھی. لیکن جب میں نے ان کی یہ ویڈیو دیکھی اور اس میں میں نے ان کی باڈی لینگویج دیکھی تو اس کے بعد میں کم از کم کنونس نہیں ہو سکی کہ زین قریشی صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. بظاہر وہ اس ویڈیو میں بہت سارے جھول تھے، ایڈیٹڈ سی ویڈیو تھی، کافی سارے لگ رہا تھا کہ پیسز میں ریکارڈ ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا الفاظ تھا، جو ان کا چہرہ تھا، وہ ان کے الفاظ کا ساتھ نہیں دیتا ہوا نظر آ رہا تھا. تو معذرت کے ساتھ بظاہر ہم اسی نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ زین قریشی صاحب جو ہیں وہ اب خان صاحب کے ساتھ نہیں رہے. اب اس کے اوپر مہربانو قریشی یا شاہ محمود قریشی کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں یہ امپورٹنٹ ہوگا، کیونکہ اگر وہ اس کو کور کرنے کی کوشش کریں گے سارے مرحلے کو تو پھر ان کو بھی لوگ ڈاؤٹ فلی دیکھیں گے. لیکن اگر وہ اس کو کھلے عام آ کے کنڈیم کریں گے اور بالکل ان کے اس سارے عمل پر افسوس کا اظہار کریں گے تو پھر یقینی طور پر جو ان کا اپنا ایک پورا مقام ہے اس کو لوگ سراہیں گے، جیسے کہ پہلے بھی سراتے رہے. لیکن یہاں پر اب ان کے لیے ایک بڑی عجیب سی سچویشن ہے کہ ایک طرف آپ کا بیٹا یا بھائی ہو اور دوسری طرف آپ کے ایک پولیٹیکل پورا نیریٹو ہو. تو یہی آپ کے امتحان ہوتے ہیں جہاں پر آپ کو اصول کا ساتھ دینا ہے یا پھر آپ نے اپنے رشتوں کی طرف جانا ہے، یہ دیکھنا پڑے گا. یہی امتحان ہوتے ہیں. لیکن بہرحال یہ سارا معاملہ جس انداز سے ہوا اس کے اوپر ابھی بھی جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے وہ تھوڑی سی ڈیوائیڈڈ نظر آ رہی ہے. کچھ لوگ تو زین قریشی کا نام بھی لے رہے ہیں، ان کو بالکل کنڈیم بھی کر رہے ہیں، لیکن کچھ لوگ ابھی بھی شک کا فائدہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ شاید اس واقعی بات میں کوئی حقیقت ہو، کچھ غلط فہمی ہو، کوئی معاملہ ہو. تو ابھی بھی وہ شاید سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر فردر چیزیں ڈگ آؤٹ کر کے اس کے بعد کوئی حتمی رائے دی جائے. تو بہرحال یہ اپنی جگہ پارٹی میں ایک اختلاف نیا سامنے آ چکا ہے. لیکن میں یہ ضرور دیکھ رہی تھی کہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف کی 3 مختلف مواقع پر بھل صفائی ضرور ہو گئی ہے. میں اس کو بھل صفائی اس لیے کہہ رہی ہوں کہ 3 ایسے موقع آئے کہ جہاں پر آپ کو پتہ چل گیا کہ کون پارٹی کے عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے اور کون اس کے مخالف کھڑا ہے، یا دوسروں کے ساتھ جا کر مل سکتا ہے، یا غدار ہے، یا اس کا وفادار نہیں ہے، یا پیسے کا پجاری ہے، یا مطلب پرست ہے، جو بھی آپ اس کے الفاظ استعمال کر لیں. پہلا موقع تھا ووٹ آف نو کانفیڈنس کا، کہ جب عمران خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی گئی، اور اس وقت ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے پی ٹی آئی کے بہت سارے ایم این ایز جا کر سندھ ہاؤس میں بیٹھے اور وہاں پہ معاملات طے کیے، اور ان کا ووٹ لینے کی نوبت تو نہیں آئی تھی، اتحادیوں سے ہی کام بن گیا تھا. لیکن بہرحال انہوں نے اپنی ایک پوری فارورڈ بلاک کی طرح پریزنس شو کر دی تھی، اور پھر اسی فارورڈ بلاک کے ہی نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن بھی ایک نام نہاد سی بنائی گئی جس کی قیادت راجہ ریاض صاحب کر رہے تھے. تو ایک وہ پورا جو لوٹوں کا ٹولہ تھا وہ اس وقت نکل گیا تھا پی ٹی آئی سے. دوسرا مرحلہ وہ آیا کہ جب 9 مئی ہوا. 9 مئی کے بعد پھر ایک دفعہ پی ٹی آئی کے اندر سے اچھی خاصی صفائی ہو گئی، کیونکہ اس موقع پر بہت سے وہ لوگ جو شاید عمران خان سے اس طرح غدار تو نہ ہوں لیکن کمزور ہوں، ڈٹ کے ساتھ کھڑے نہ ہو سکتے ہوں، ایسے لوگ بھی پارٹی چھوڑنے پر مجبور ہوئے. انہوں نے اناؤنس کیا اور پارٹی کو چھوڑ گئے. کچھ ایسے جن پہ واقعی ہی بڑا تشدد ہوا اور وہ اس لیے خاموش ہو گئے، اور وہاں پہ بھی کچھ ایسے تھے کہ جو بہرحال ابن الوقت ثابت ہوئے. انہوں نے دیکھا کہ یہ تو جہاز اب ڈوب رہا ہے لہٰذا چھلانگیں مار دو، تو وہ ایسے بھی تھے. تو دوسرے مرحلے میں اس طرح کے جو تمام لوگ جو ڈبل وکٹ کھیل رہے تھے، وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے تھے، وہ ایک سائڈ پہ ہوتے ہوئے ہمیں نظر آئے. اور پھر تیسرا مرحلہ یہ کل آئینی ترمیم کا مرحلہ تھا کہ جہاں پر پھر ایک دفعہ ایک صفائی ہوئی ہے، اور وہ تمام لوگ جو کہ بظاہر عمران خان کے نام کی مالا جپ رہے تھے اور عمران خان کا ساتھ دینے کے قسمیں وعدے کرتے تھے، لیکن اندر سے وہ کس طرح سے کمپرومائزڈ لوگ تھے، وہ ساری چیزیں اب کھل کر سامنے آئی ہیں. اور اب جیسے ہی انہیں موقع ملا تو وہ 9-10 لوگ جو تھے وہ ایک طرف جا کے کھڑے ہو گئے. تو یہ ساری چیزیں ایک طرح سے تو پازیٹیو بھی ہیں کہ چلیے اچھا ہے، جو لوگ کمپرومائزڈ ہوں، جو لوگ اسٹیبلشمنٹ کے ایجنٹ ہوں، جو لوگ آپ کے نظریے کے ساتھ نہیں کھڑے، وقتی مفادات کی وجہ سے آتے ہیں، وہ خود ہی مختلف مواقع پہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں اور پارٹی سے الگ ہو جاتے ہیں. لیکن ظاہر ہے اس طرح لوگوں کا جانا اور پھر نئے لوگوں کا اس طرح سے پارٹی کو دغا دینا، اس سے ایک مایوسی بھی پھیلتی ہے، اور لوگ جو ہے اس سے ظاہر ہے وقتی طور پر ہرٹ بھی ہوتے ہیں، اور نقصان جو ایک ہوتا ہے وہ ہم نے دیکھا کہ جیسے آئینی ترمیم ہو گئی تو اس کی صورت میں ہوا بھی. تو بہرحال یہ صفائی کا عمل جاری ہے. عمران خان صاحب کا اس پہ مجھے وہ یاد آ رہا تھا، ایک موقع پہ انہوں نے کہا تھا کہ جب ایسے کسی نے پوچھا کہ بھئی اس طرح سے لوگ ہیں، تو انہوں نے کہا میں تو شکر ادا کر رہا ہوں کہ جو اس طرح کے لوگ تھے
थे वो खुद ही जा रहे हैं, मुझे नहीं चुनने पड़ रहे लोग, वो खुद ही अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं और वो जा रहे हैं। तो वो इस तरह के मामले पे इसको इस पॉजिटिविटी से बहरहाल देखते हैं। अब आ जाते हैं जिस मामले के ऊपर कि आगे क्या होने जा रहा है। आगे जी हुकूमत बड़ी जल्दी में है, आईनी तरमीम जो पास हुई हैं सदर के दस्तखत भी हो गए हैं और अब आज ही के रोज़ हुकूमत एक कमेटी भी बना देगी और इस कमेटी के तहत नए चीफ जस्टिस की अनाउंसमेंट भी आज रात तक हो जाएगी। तो कभी इम्कान यही है कि जस्टिस याह्या अफरीदी का नाम फाइनल हो जाएगा, क्योंकि कल जो मैंने तकारीर सुनी उससे तो मुझे ये अंदाज़ा हो रहा था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के लिए ये हुकूमत बिल्कुल भी किसी तरह ख्वाहिश नहीं रखती कि वो चीफ जस्टिस बने, और जस्टिस मुनीब तो पहले से ही बहुत बड़ा क्रॉस है उनके ऊपर, तो लिहाजा ये दो तो नहीं, तो फिर तीसरी ऑप्शन तो जस्टिस याह्या अफरीदी की है। अगर वो इनकार करते हैं तो उस सूरत में कुर्रा फाल निकलेगा जस्टिस अमीनुद्दीन खान के नाम, जो कि एक और काजी साहब ही हैं समझ लीजिए। तो दोनों सूरतों में हुकूमत का मकसद जो है वो हासिल हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। अब याह्या अफरीदी साहब अगर तो इसको एक्सेप्ट करते हैं एज चैलेंज कि चलो कम अज़ कम मैं ही कुछ फाइट कर सकूंगा, तो फिर तो एक अलग चीज़ है। लेकिन अगर वो हाथ खड़े कर देते हैं कि भाई मुझे इस सारे रौले में, इस झंझट में नहीं पड़ना, तो वो फिर एक अलग चीज़ है। अब ये उनके ऊपर काफ़ी डिपेंड करता है, क्योंकि बहरहाल उनके बारे में बहुत से लोग ये कहते हैं कि वो एक आज़ाद जज भी हैं और अनप्रिडिक्टेबल भी हैं। आप कभी भी उनको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, वो कभी किसी के भी हवाले से कोई भी एक फैसला खिलाफ या सही दे सकते हैं, तो उनको आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, विच इज़ इन अ वे गुड एंड विच इज़ इन अ वे सरप्राइजिंग एज वेल, क्योंकि हुकूमत भी इनके बारे में थोड़ा सा सस्पिशियस ही रहेगी कि इसका बंदे का कोई पता नहीं, किसी भी वक्त बदल भी सकता है, तो उस तरह का अंधा एतबार नहीं कर सकते जैसे वो काजी साहब पे करते थे। तो बहरहाल ये एक तो आज रात तक होने जा रहा है। दूसरी तरफ इस सारी तरमीम के बाद आज फिर हामिद खान साहब ने एक टॉक किया जिसमें उन्होंने फिर से कहा है कि हम एक नेशनल एक्शन कमेटी बनाने जा रहे हैं जो कि मुख्तलिफ बार्स के नुमाइंदों पर मुश्तमिल होगी, और जैसे हमने 2007 में वकला तहरीक चलाई थी उसी तर्ज पर हम फिर से एक मूवमेंट का आगाज़ करने जा रहे हैं, और इसके लिए अब हम एक मीटिंग करके उसका लाहे अमल आगे तय करेंगे। तो उन्होंने भी आज बता दिया कि ये किसी तौर काबिल कबूल नहीं है। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जो मुक्का लड़ाई के बाद याद आए वो फिर अपने ही मुंह पे मार लेना चाहिए। जब हो रहा था सब कुछ थ्रू आउट, तब आप लोग खामोश रहे, कोई आप वकला मूवमेंट स्टार्ट नहीं कर सके, कोई अच्छे प्रोटेस्ट नहीं कर सके, कोई प्रेशर नहीं बना सके। लेकिन जब हो जाता है उसके बाद तो और मुश्किल हो जाती है चीज़, उसको करना। एक काम हुआ नहीं, उसको रोकना प्रेशर से आसान है, बजाय इसके कि जब वो हो जाए तो अब उसको रिवर्स कराना। आज हामिद खान साहब बल्ले के निशान के रिव्यू केस में भी पेश हुए, और काजी फायज इस्सा साहब जाते जाते ये काम भी करना चाहते हैं कि जो बल्ला इन्होंने छीना था वो वापस लेके दौड़ ही जाएं, मतलब वो बल्ला देने को तैयार नहीं है। तो ज़बरदस्ती वो भी पिटीशन उन्होंने अपने पास लगाई हुई थी, पहले भी उसके ऊपर समाअत नहीं हो सकी थी, आज उस पर समाअत हुई तो हामिद खान साहब ने सीधा सीधा कहा कि जी आप मुतहस्सिब और बुग़्ज़ से भरे जज हैं, मैं आपके सामने दलाइल देना ही नहीं चाहता। तो बजाय इसके कि काजी साहब ये कहते हैं कि चलो भाई मैं तो वैसे ही जा रहा हूँ, बगला जो भी बेंच बने वो देखता फिरे इसको, उन्होंने सोचा कि ये काम भी मैं अपने हाथों से ही करके जाऊं और ये जो मैंने गंद फैलाया इसको मैं दफना के ही जाऊं। तो लिहाजा उन्होंने इस पिटीशन को इस बुनियाद पे खारिज कर दिया कि जी किसी ने इसके ऊपर मेरिट पे दलाइल ही नहीं दिए। इस पे इनकी काफ़ी तल्ख कलामी भी हुई हामिद खान साहब की। लेकिन हामिद खान साहब से फिर वही गिला बनता है कि जब थ्रू आउट हर केस काजी साहब पे लग रहा था, उनके सामने लग रहा था, और वो हर केस में पीटीआई को नुकसान पहुंचा रहे थे, तब बहुत से लोगों की ये ओपिनियन थी, वकला कम्युनिटी में भी बहुत से लोगों की ये ओपिनियन थी कि काजी साहब पे अदम इत्मीनाद करना चाहिए, उनके खिलाफ एग्रेसिव होके जाना चाहिए। लेकिन उस वक्त बहुत सारे ऐसे लोग थे पीटीआई के अंदर जो समझते थे कि नहीं, फिर भी हमें इन्हीं अदालतों से इंसाफ मिलेगा, हम इन्हीं के सामने जाएंगे, और फिर उसका नतीजा आपने देखा, नुकसान पे नुकसान होता चला गया। तो अब आज आखिरी केस में आखिरी समाअत पे जाकर आज उनके सामने आप एग्रेसिव हो भी रहे हैं तो उसका क्या फ़ायदा होना था। तो बहरहाल जो हुआ सो हुआ, लेकिन यही बात है कि लड़ाई जब वक्त होता है तभी लड़ी जाती है, वक्त के बाद लड़ाई लड़ने का फिर फ़ायदा नहीं, नुकसान ही हुआ करता है। बहरहाल अब उन्होंने कहा है, देखते हैं कि ये अभी भी वकला मूवमेंट खड़े करने में कामयाब होते हैं या नहीं। लेकिन सलमान अकरम राजा साहब की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस अलबत्ता बहुत इंपॉर्टेंट थी। सलमान अकरम राजा साहब ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया उन्होंने इसमें कहा कि नंबर 1 उनमें जो ये लोटे हुए हैं उनके बारे में उन्होंने वाज़ेह कहा कि उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, उन्हें पार्टी से भी निकाला जाएगा और उन्हें डी सीट भी कराया जाएगा। अब मैं इस पे भी वैसे थोड़ी हैरान हूँ कि उन्हें डी सीट कराया कैसे जाएगा, क्योंकि यहाँ तो पीटीआई का कोई स्ट्रक्चर ही मानने को तैयार नहीं है कि ये कोई जमात है, इसका कोई सरबराह है, तो कौन भेजेगा, रेफरेंस किसके नाम से भेजेगा, इलेक्शन कमीशन तो आपको मानता ही नहीं है।
تو بہرحال ان کا یہ کہنا تھا. اب ان میں سے ایک ممبر جو مبارک زیب صاحب ہیں یہ آلریڈی PMLN میں شامل ہو چکے ہیں بائی دا وے, تو آج ان کی بھی طرف سے اناؤنسمنٹ آ گئی ہے. دوسرا انہوں نے جو آج ایک بات کی, انہوں نے کہا کہ جو 6 ججز کا خط تھا وہاں سے اصل میں معاملہ شروع ہوا, اور بظاہر لگ رہا ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے یہ طے کر لیا کہ یہ ججز تو بہت بولنا شروع ہو گئے ہیں, آزاد ہونا شروع ہو گئے ہیں, تو ان کو قابو کیا جائے. تو اسی وقت سے یہ آئیڈیا آ گیا تھا کہ اب اس کے لیے ان کے پر کاٹنے کی تیاری کی جائے, اور یہ جو آئینی ترمیم ہے یہ اسی کا شاخسانہ ہے. تیسری جو بات انہوں نے کہی وہ بڑے واضح کہی کہ کوئی فارورڈ بلاک نہیں بن سکتا, اور میں اس بات سے اتفاق کرتی ہوں کہ یہ لوگ کوئی فارورڈ بلاک بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے. عمران خان صاحب کے ساتھ جو کھڑا ہوگا وہی مینلی ہوگی PTI, باقی تو جو بھی 2-4 ہوں گے اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی. اور چوتھی جو چیز انہوں نے کہی وہ بڑی امپورٹنٹ, کہ انہوں نے کہا کہ اب ان عدالتوں سے ہمیں کوئی امید نہیں رہی, پہلے بھی نہیں تھی, اب تو جو بچی کچی تھی وہ بھی نہیں رہی. ابھی بھی پھر بھی ہم جائیں گے تو صحیح ان عدالتوں میں, ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ ہم نہیں جائیں گے, لیکن فیصلے اگر آپ یہ کہیں کہ انصاف کے آپ کو عدالتوں سے ملیں گے تو اس کی کوئی امید نہیں ہے. فیصلے اب آپ کو سڑکوں پر ہی کرنے پڑیں گے, اور اس کے لیے عوام کو معاملہ اپنے ہاتھ میں لینا ہوگا. یہ بڑا واضح سلمان اکرم راجہ نے احتجاجی ایک پوری تحریک کا آپ کہہ لیجئے کہ اندیا دیا ہے کہ اب احتجاج یا سڑکوں پر مزاحمت ہی واحد حل ہے. اور یہ اگر آپ بادی النظر میں دیکھیں تو دیکھیے, آپ نے الیکشن لڑ کے اس سسٹم میں رہتے ہوئے الیکشن لڑ کے دیکھ لیا, اس سے آپ کو کیا ملا؟ رگڈ الیکشن. دوسرا, آپ عدالتوں پہ بلیو کرتے ہیں, آپ عدالتوں میں گئے, آپ نے وہاں پہ مقدمات لڑ کے دیکھ لیا, آپ کو کیا ملا؟ کچھ بھی نہیں ملا. آپ کو ہر جگہ سے ناانصافی ملی, ٹھنگا ملا, اور مزید آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی. تو اب ایک ہی صرف جگہ رہ جاتی ہے, وہ عوامی عدالت ہے. عوام نے ہمیشہ کافی موقعوں پر خاص طور پر بالکل نکلنے کی خواہش کا اظہار بھی کیا ہے, کارکنوں نے بھی کیا ہے, لیکن وہاں پر پھر کئی اور مجبوریاں اور لیڈرشپ کی کمزوریاں اور یہ سب چیزیں آ جاتی رہی ہیں, تو اس سے بھی ناکامی ہوئی ہے. لیکن کیا اب جو رہی صحیح امید تھی PTI کی کہ جو عدالتوں سے وہ سمجھتے تھے کہ شاید وہ کایا پلٹ دیں گے, اب وہ بھی لگتا ہے کہ ان کی بالکل ڈیڈ ہو گئی ہے. اور اس کے بعد سلمان اکرم راجہ جیسا مضبوط اعصاب کا شخص بھی یہ کہنے پر مجبور ہو گیا کہ اب عوام کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے, کہ سڑکوں پر ہی بات ہوگی, اس کے علاوہ فی الحال کچھ نظر نہیں آتا. مایوس تھے وہ, انہوں نے کہا میرے پاس جو مزدور آتے, پیون آتے, میرے پاس جو غریب لوگ آتے, میں کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا تھا, میں ان عدالتوں میں لے کے جاتا تھا ان کے مقدمے. اور اب میں انہیں کیا جا کے کہوں کہ یہاں پر کون لوگ بیٹھے ہیں جنہوں نے صرف بوٹ نہیں پہنے ہوئے لیکن ذہن ان کا وہیں پر ہے, تو وہ کیا انصاف دیں گے آپ کو. تو یہ بڑے دکھی الفاظ تھے آج سلمان اکرم راجہ صاحب کے جو وہ استعمال کر رہے تھے. لیکن بہرحال یہ ساری جو کہانی ہے اب سامنے آ چکی ہے. آگے چیزیں ہیں, بالکل ہیں, دیکھتے ہیں کہ آگے اب کیا ہوتا ہے. مزید جب چیف جسٹس کی تعیناتی ہو گئی, کس انداز سے اب جو نئی عدالت ہے, قاضی کے بغیر جو عدالت ہے, وہ کیسے ریئیکٹ کرے گی, یہ دیکھنا ہوگا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ.